السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عزیزان گرامی، آج ایک دعا میں آپ کو بتاؤں گی جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو سکھائی. فرمایا، کہو اللہم احسن عاقبتنا، اے اللہ تو ہماری عاقبت کو، ہماری آخرت کو، ہمارے انجام کو بہترین کر دے، بہت اچھا کر دے، بہت حسین کر دے. فی الامور کلہا، ہر ہر معاملے کا انجام بہترین کر دے. واجرنا من خزی الدنیا والآخرہ، واجرنا اور تو ہمیں بچا لے، من خزی الدنیا اس دنیا میں ذلت اور رسوائی سے، وعذاب الآخرہ اور ہمیں بچا لے آخرت میں عذاب سے. بہت مکمل دعا ہے عزیزان گرامی. جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بیٹھ کر صحابہ کرام کو کچھ سکھاتے تھے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سیکھنا بھی، اس کو یاد کرنا بھی، پھر اس کو کہنا، پڑھنا، دعا مانگنا بھی. یعنی دعا تو آپ کے لیے ایک دعا بھی ہوئی تو سنت کا بھی اجر ہوتا چلا گیا. آپ کو ایک ساتھ کئی کئی چیزیں اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے. اے اللہ، اللہم احسن عاقبتنا، اے اللہ تو ہماری عاقبت کو، آخر کو، انجام کو اچھا کر دے. فی الامور کلہا، اب آپ اس دنیا کے تمام معاملات لیجئے، اس کی اینڈ اچھی ہونی چاہیے، اس کا نتیجہ اچھا نکلنا چاہیے، اس کا انجام کار اچھا ہونا چاہیے. اس دنیا کے تمام معاملات اور آخرت کے تمام معاملات اس میں شامل ہیں، کیونکہ عاقبت جو ہے، آخرت جو ہے، انجام جو ہے، نتیجہ جو ہے، اس کو احسن، بہترین کرنے کے لیے آپ دعا مانگ رہے ہیں. اے اللہ بہترین کر دے، فی الامور کلہا، ہر ہر معاملے میں انجام اچھا ہو جائے، نتیجہ اچھا نکل آئے. غلطی بھی ہو جائے گی، گناہ بھی ہو جائے گا، کچھ بھی ایسا ہو سکتا ہے، مجھے معلوم نہ ہو، جانے انجانے میں میری جو بھی غلطی ہو اس کو تو خود سنوار کے نتیجہ اچھا کر دے. وَأَجِرْنَا مِنْ خِزْيِ الدُّنْيَا، اور تو ہمیں بچا لے، ہمیں بچا لے، ہمیں اس دنیا کی رسوائی سے، دنیا میں ذلت اور بدنامی، یہ بے عزتی انسان کو توڑ دیتی ہے، بہت دکھی کر دیتی ہے، انسان کا اعتماد ہل جاتا ہے. عزت بہت بڑی چیز ہے، بہت بڑی نعمت ہے. تو جب عزت کا اپوزٹ ہے بے عزتی، اس سے بڑھ کر بدنامی، اس سے بڑھ کر رسوائی. اے اللہ، اس دنیا کی رسوائی جس جس طریقے کی بھی ہوتی ہے، بدنامی سے ہو، بے عزتی سے ہو، اے اللہ تو اس سے بھی بچا لے، تو مجھے اپنی پناہ عطا فرما، مجھے اس سے بچا لے، دور کر لے، مجھے اپنی پناہ میں لے لے. وعذاب الآخرہ، اور کوئی اعمال بھی میرے ایسے ہوں جو آخرت میں سزا پانے والے ہوں، اے اللہ مجھے ان سے بچا لے. میرا انجام کار آخرت کے عذاب سے بھی اے اللہ تو اچھا کر دے، بچا لے، دنیا کی رسوائی سے بھی اے اللہ تو اچھا کر دے، اور اے اللہ اس دنیا کے تمام معاملات اور آخرت کے تمام معاملات کا انجام بہترین کر دے. نتیجہ، اینڈ ریزلٹ، ہر ایک چیز کا تیری رضا اور بہترین ہو جائے، سب سے اچھا ہو جائے، چاہے میں نے اتنی محنت کی ہو، چاہے نہ کی ہو. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. اللہ